بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سینٹر بھیرا پر بدنظمی اختیار کی گئی ہے. خواتین نے بھیرا اور اس روڈ کو بلاک کر دیا ہے. سڑک بلاک ہونے سے ٹریفک کی لائنیں لگ گئی ہیں. خواتین کا کہنا ہے کہ 2 ماہ سے پیسے نکلوانے کے لیے خوار ہو رہی ہیں. مزید تفصیلات جان لیتے ہیں نوید جاوید سے. نوید آگاہ کیجیے گا ہمیں خواتین کی جانب سے مزید کیا کہا جا رہا ہے. جی بالکل, بے نظیر انکم سپورٹ کے تحت ملنے والی جو رقوم کے حصول کے لیے خواتین جو ہیں پریشان ہیں. عورتوں کا کہنا ہے کہ ہم 2-2 3-3 ماہ سے یہاں چکر لگا رہے ہیں لیکن ہمیں کوئی سنوائی نہیں ہو رہی. ہمیں ابھی تک پیسوں کے حصول میں دشواری کے سامنے. یہاں پہ ایک ریٹیلر موجود ہے اور وہ بھی من پسند افراد کو نوازتا ہے. اس وقت ایک جو مظاہرین ہیں انہوں نے بیرا ملکوال روڈ کو بلاک کر دیا ہے. اور اس وقت جو عورت ہمارے ساتھ ایک موجود ہے ان سے جانتے ہیں کہ ان کو یہاں کن مسائل کا سامنا. بتائیے گا کیا مسئلہ. اب 1.5 مہینہ ہو گئے اسی آدھے پہ سارے نے پیسے نہیں دیتے. آج نہیں صبح کرایہ پٹ کے آدھے چھوٹے چھوٹے سارے بچے گھر نہ ہر روزانہ اتھا پہ قتل سیری نہ دے چڑھ دین. آج بھی 3 زنانیاں فوت ہو گیا نا. کل بھی ایک بڈھی دیا پسلے بج گئے بچے دیا لتا بج گیا نا. جہریاں رشوت دے نا جہاں دے باہر رشوت والے انہوں نے کاٹنا پڑا باقی نہ دن صبح صبح آئیے تو پھر وہی حال ہے. اتنے کوئی پیسے نہیں دیں. اندر 1500-1500 روپیہ لینا. عورتوں نے بدتمیزی پہ کر دیں. عورتوں کے کپڑے پہ پھاڑ دیں. عورتوں کے منہ تو چپیرا پہ مار دیں. جی بالکل, آپ نے ان کی بات سنی. ان کا مطالبہ ہے اعلی حکام سے کہ جو بے نظیر انکم سپورٹ کی جو رقوم ہے وہ ان کے بینک اکاؤنٹ میں منتقل کی جائے تاکہ ہر قسم کی دشواریوں سے اور سفری سہولتوں سے بچ سکے. جی جی بہت شکریہ آپ کا. آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے نوید جاوید.